أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. یہ دعا ہم ساری لڑکیوں کے لیے. یا اللہ ہم بہت معصوم لڑکیاں ہیں, ہمیں اور عقل دے. آمین. ہمیں اور خوبصورت بنا. آمین. ہمیں اتنا خوبصورت بنا کہ ہر کوئی ہم پہ فدا ہو. آمین. یا اللہ ہمیں ہدایت دے کہ ہم ایک نہیں دس دس بوائے فرینڈ بنا سکے. آمین. تاکہ وہ بوائے فرینڈ ہمارا ریچارج کروائے. آمین. ہمیں پیارے پیارے چاکلیٹ کھلائے. آمین. ہماری ہر بات مانے. آمین. فری میں شاپنگ کروائے. آمین. لانگ ڈرائیو پہ لے جائے. آمین. ہمیں ہر مزے کروائے. آمین. اپنی جیب خالی کرتے جائے. آمین. یا اللہ ہمیں ہمت دے تاکہ ہم لڑکوں کو لوٹ سکیں. آمین. یا اللہ, یا اللہ ان لڑکیوں کا جن کا بریک اپ ہوا ہے ان کو اور بوائے فرینڈ بنانے کی ہمت دے. آمین. ان کو ہمت دے تاکہ وہ اور بوائے فرینڈ بنا سکے اور زندگی میں خوش رہے. آمین. ان کو یہ ہمت دے تاکہ وہ لڑکوں کو اور لٹ سکے. آمین. یا اللہ ان لڑکیوں کی ہمت بڑھا, ان کو اور خوبصورت بنا. جنہوں نے ان کو چھوڑا ہو ان کو کیڑے پڑ جائے. آمین. ان کو کبھی کوئی گرل فرینڈ نہ ملے. آمین. یا اللہ وہ لڑکے بڑے دھوکے باز ہے. آمین. وہ زندگی بھر دھوکے میں ہی رہے. آمین. یا اللہ ہماری دعائیں قبول کر فرما. ہمیں اپنی مرضی کی شادی مل کرنی چاہیے. آمین. ہمارے گھر والوں کو یہ سوچنے پہ مجبور کر دے کہ ہم لو میرج کریں. آمین. ہم ساروں کو اللہ تعالیٰ لو میرج عطا فرمائے.